बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आखिर वही हुआ जिसकी मैं उम्मीद कर रहा था। हालांकि बहुत सारे लोग इस चीज़ की उम्मीद नहीं कर रहे थे, लेकिन मुझे नहीं लगता था। मैं सोचता था वही होगा जो पहले की तरह होता है, यानी कि जो कल एक तारीख रकम की है तहरीक लबैक पाकिस्तान ने, को अजीमुल शान जो रैली का इनेकाद किया गया, लाखों की तादाद में शिरकत की लोगों ने। मैं खुद वहाँ मौजूद था। लियाकतबाद से लेके पूरा फैज़ाबाद, पूरे गिरनवा के जितने भी रोड थे वो पूरे जाम थे। बड़ी अजीमुल शान रैली थी और मेरा ख्याल है कि ये टीएलपी की तारीख की सबसे बड़ा एक जलसा बन गया था, एक रैली थी। लेकिन मीडिया ने नहीं दिखाया। बहुत सारे आदमी ये तवक्को कर रहे थे, इमरान रियाज ने भी कहा था और पीटीआई की सोशल मीडिया टीम में भी ये चीज़ चलाई जा रही थी कि इस बार टीएलपी को कवरेज मिलेगी, क्योंकि इसको इमरान खान के खिलाफ इस्तेमाल किया जा रहा है। जो झूठ था सब लोगों को मालूम था, उसके ऊपर मैं वीडियो बनाई। तो वो कहते हैं कि जब ये इस्तेमाल हो रही है तो पीटीआई को उसका जो जलसा था लाहौर का वो न दिखाने की वजह से मीडिया को ये कहा जाएगा कि आप टीएलपी का जो रैली है उसको दिखाओ। लेकिन टीएलपी ने नहीं दिखाया, हमेशा की तरह बाइकआउट किया। वहाँ मौजूद थे लेकिन लाइव नहीं दिखाया गया। तो नाज़रीन, इस मीडिया का जो किरदार है और जो कल एहसन इकबाल ने खुद तस्लीम किया है कि पाकिस्तान की ऐसी एक मजहबी जमात है जो इमरान खान से टक्कर तो क्या इमरान खान से बड़े बड़े जलसे कर सकती है, वो इस चीज़ को इस टाइम वफाकी वजीर ने तस्लीम किया है। और उस वफाकी वजीर ने तस्लीम किया है, उस हुकूमत का ऐसा है कि जो मुसलसल इमरान खान से बहुत ज़्यादा परेशान है। हालांकि वो चाहते तो पैमरा को ये आर्डर दे कि वो तहरीक लबैक का जो रैली था उसको ऑन एयर कर सकते थे, पूरे मीडिया में दिखा सकते थे। लेकिन इमरान के साथ शदीद मुखालफत होने के बावजूद, इमरान खान से शदीद मुश्किल में ये लोग फंसी हैं, उसके बावजूद भी इन लोगों ने कहा है कि मुश्किल नहीं, इमरान खान हमारे साथ जो कर रहा है वो तो कर रहा है, लेकिन टीएलपी की रैली फिर भी हम नहीं दिखाएंगे, टीएलपी का जो जलसा है हम नहीं दिखाएंगे। तो नाज़रीन, ये दो चीज़ समझने के लिए कि मीडिया का जो किरदार मुसलसल तहरीक लबैक के साथ रहा है और वफाकी हुकूमत खुद तस्लीम करने के बावजूद भी ये मीडिया आखिर तहरीक लबैक को कवरेज क्यों नहीं दे रहा है। तो नाज़रीन, इसको समझने के लिए मैं आप लोगों के सामने एक अल्लाह के वली की नसीहत रखता हूँ। जब वो आप सुनेंगे तो यकीनन आपको मालूम हो जाएगा कि वजह क्या है कि जो मीडिया है वो नहीं दिखा रहा है सादरिजी साहब की कोई भी धरना हो, जलसा हो, रैली हो, कोई भी उसका वो नहीं दिखाता है। तो उसकी वजह क्या है? तो नाज़रीन, वो एक छोटा सा वाक़या, एक आदमी था, उसके घर से ना एक गाय चोरी हो गई। तो वो 10-12 दिन से वो ढूंढ रहा था वो गाय मुझे मिल जाए, लेकिन गाय उसको नहीं मिल रही थी। तो वो बिलाखिर तंग आके परेशान होके वो चला गया किसी अल्लाह के वली के पास। उसको कहता है कि बाबा जी मेरी गाय चोरी हो गई है, मैं 10 दिन से कोशिश कर रहा हूँ लेकिन मुझे गाय नहीं मिल रही है। तो उस अल्लाह के वली ने उसको नसीहत की कि आप ऐसा करें कि अपनी गाय उस चोर को बख्श दे। तो वो आदमी परेशान हो गया कि यार मैं गरीब आदमी हूँ, मेरी गाय चोरी हो गई, एक तो मुझे मिल रही है, मैं इस पीर साहब के आया हूँ कि वो मुझे मिल जाए, मुझे चोर का पता चल जाए, लेकिन ये उल्टा मुझे कह रहा है कि आप उसको बख्श दे। पर क्या वो घर चला गया, अपनी बीवी से मशवरा किया तो बीवी ने कहा है कि मिल तो वैसे ही नहीं रही, हम बहुत कोशिश कर रहे हैं, तो ऐसा करो कि उस पीर साहब के ऊपर एहसान कर दो, उसको तो ठीक है बाबा जी हम उसको बख्श देते हैं। तो वो दूसरे दिन पीर साहब के पास चला गया, उसको कहता है बाबा जी हमने अपनी गाय उसको बख्श दी है। वो कहता है ठीक है बेटा चल घर चले जाओ। वो घर चला गया। जब वो घर गया तो दूसरे दिन वो गाय उनके घर में वापस आ गई। वो बड़े परेशान हुए कि यार ये अजीब माजरा हुआ है कि वो नहीं मिल रही थी, लेकिन जिस दिन हमने उसको बख्श दी तो वो गाय वापस आ गई। फिर वो पीर साहब के पास चले गए, उसको कहते हैं कि बाबा जी आखिर ये माजरा क्या है? वो कहता है कि बेटा जिस आदमी ने आपकी गाय चोरी की थी उसका जो रिज़्क था वो टोटली हराम के ऊपर था, उसका नविश्ता हराम ही था, लेकिन जब आपने गाय बख्श दी है तो वो उसके ऊपर हलाल हो गई और हलाल उसके घर में रुकता नहीं था, इसलिए आपका हलाल आपके पास वापस आ गया। तो नाज़रीन, इस वाक़ई से हमको एक वाज़ेह दलील, वाज़ेह मिसाल मिलती है मीडिया के किरदार की कि मीडिया को अच्छी तरह मालूम है कि इसी मीडिया ने इस टाइम पीटीआई के बारे में हमको बताया है कि फॉरेन फंडिंग केस इनका साबित हो गया है और फौज मुखालिफ बयानियाँ, फौज के खिलाफ बगावत, ये सब इनके ऊपर साबित हो गई है। इनके कई सोशल मीडिया के जो वर्कर हैं वो गिरफ्तार हैं, इनके रहनुमा गिरफ्तार हैं। सब लोगों को मालूम है कि इमरान खान फौज के खिलाफ बगावत पे लोगों को उकसा रहा है और फॉरेन फंडिंग भी इनकी साबित हो गई है। अमेरिका बयानिया भी झूठा है, लेकिन उसके बावजूद पूरा मीडिया उसको कवरेज दे रहा है और हुकूमत जो पैमरा है वो उसका साथ दे रही है। और दूसरी तरफ टीएलपी है जिसके ऊपर फॉरेन फंडिंग कुछ भी नहीं है, कुछ भी उनके ऊपर इल्ज़ाम नहीं है, लेकिन मीडिया उनको कवरेज नहीं देता है। तो मैं अक्सर ये कहता हूं कि टीएलपी से सिर्फ सियासतदान परेशान नहीं है, उससे पूरे मीडिया भी परेशान है। वजह क्या है?
وجہ ناظرین یہ ہے کہ جس دن سعد رضوی صاحب نے یا ان کے رہنماؤں میں ٹی وی میں آ کے جھوٹ بولنا شروع کر دیا، منافقت سے کام لینا شروع کر دیا، عوام کے ساتھ دھوکہ کرنے سے انہوں نے کام شروع کر دیا، تو اسی دن پورا میڈیا ان کو کوریج دے گا۔ جس طرح میڈیا خود بیرون ایجنڈے پہ کام کرتا ہے، جھوٹ پھیلاتا ہے، عوام کو دھوکے میں رکھتا ہے، منافقت سے کام لیتے ہیں، تو ان کے جو مہمان ہیں نا، جو وہی کام کریں گے تو تب ان کا آپس میں تعلق بنے گا۔ کیونکہ جیسے آدمی کا کردار ہوتا ہے نا، چور چور کا ساتھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ اس لیے نہیں کر رہے کہ جس دن حافظ سعد رضوی صاحب نے ٹی وی میں بیٹھ کے دوسرے سیاستدانوں کی طرح ایک دوسرے کو کاٹنا شروع کیا، ٹی وی کی حد تک، سکرین کی حد تک، جو ہی اسٹوڈیو سے باہر نکلیں گے تو انہی لوگوں کے ساتھ ہوٹلوں میں کھانا کھانا، انہی لوگوں کے ساتھ نائٹ کلبوں میں جانا، انہی کے ساتھ کاروبار کرنا، انہی کے ساتھ اپنی رشتہ داریاں نبھانا، لیکن ٹی وی میں آ کے عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے انہوں نے ایک دوسرے کو کاٹنا شروع کر دیا، دھوکے سے کام لینا شروع کر دیا، یوٹرن لینا شروع کر دیا۔ تو اس دن میڈیا کہے گا کہ اب یہ ہمارے لیول کا آدمی ہے، اب یہ ہمارے معیار کا ہے، اب یہ ہمارے جیسا ہے، اب ہم اس کو کوریج دیتے ہیں۔ لیکن وہ پاک شفاف یعنی کہ ایک اچھے لوگوں کو وہ نہیں دیتے، کیونکہ ان کو معلوم ہے کہ ان میں یوٹرن نہیں ہے، ان میں دھوکہ نہیں ہے، ان میں فریب نہیں ہے، اور یہ جو بات کرتے ہیں اس کے اوپر عمل کرتے ہیں۔ اور جب انہوں نے دکھانا شروع کر دیا تو ابھی 3-4 سال سے جب پورا میڈیا کا بائیکاٹ ہونے کے باوجود، سوشل میڈیا کے اوپر ان کی پابندی ہے، کوئی ان کی خبر بریک نہیں ہوتی ہے، اس کے باوجود کل جو عظیم الشان ریلی تھی 14 اگست کے حوالے سے، جس کی نہ کوئی تشہیر تھی، نہ کسی کو دکھایا گیا، نہ اس میں لڑکی ناچی، نہ اس میں گانے گائے گئے، ٹوٹلی اس میں نعت تھی، ترانے تھے پاکستان کے، لیکن اس کے باوجود لاکھوں کی تعداد میں لوگ شریک ہوئے۔ حالانکہ اس میں عورتیں نہیں تھیں، بچے نہیں تھے، اور اس میں وہ نوجوان نسل پاکستان کی نہیں تھی جو عیاش پسند ہے، جو کسی اور مقصد کے لیے دھرنوں میں جاتی ہے، انجوائے کرنے کے لیے جاتے ہیں، موج مستی کرنے کے لیے جاتے ہیں، وہ لوگ اس میں شمار نہیں تھے۔ اس میں ٹوٹل جینیو لوگ شمار تھے، اس کے باوجود لاکھوں کی تعداد میں لوگ شریک تھے۔ اگر یہ اوپن جلسہ ہوتا پی ٹی آئی کی طرح کہ اس میں عورتیں بھی جا سکتی ہیں، ہر قسم کی عورتیں، لڑکیاں جا سکتی ہیں، موج مستی کر سکتے ہیں، ایک یعنی کہ ایک بدتمیز قسم کے نوجوان نسل جو کسی مقصد کے لیے جاتی ہے، تو یہ تو راولپنڈی میں کنٹرول بھی نہ ہوتا۔ لیکن ایک طرف بالکل صاف اور شفاف اور جینین لوگ لاکھوں کی تعداد میں، لیکن میڈیا اس کا بائیکاٹ کر رہا ہے۔ آخر وجہ کیا ہے؟ احسن اقبال نے جو کہا ہے، سب لوگوں کو معلوم ہے کہ احسن اقبال نے منصور علی کے پروگرام میں کہا ہے کہ لاہور میں ایک ایسی جماعت ہے، پورے پاکستان میں ایک ایسی جماعت ہے جو عمران خان سے 2 گنا بڑے جلسے کر سکتی ہے، اور یہ کسی کو شک بھی نہیں ہے، شک بھی نہیں ہے۔ اب ان کو اچھی طرح معلوم ہے کہ ٹی ایل پی عمران خان سے بڑے جلسے کر سکتی ہے، ہر آدمی کا یقین ہے، اور عمران خان ان کو مسلسل پریشان کر رہا ہے، سیاسی شکست دے رہا ہے، اخلاقی شکست دے رہا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی لوگوں کی توجہ بانٹنے کے لیے کہ لوگ ٹی ایل پی کی طرح ہیں۔ پیمرا تو ان کے کنٹرول میں ہے نا، پیمرا کو کیوں نہیں حکم جاری کرتے، میڈیا کو کیوں نہیں حکم جاری کرتے کہ بھئی آپ جو ٹی ایل پی کے نظریہ پاکستان ریڈیا اس کی کوریج کرنا اور پورے پاکستان، پوری دنیا میں دکھانا، لیکن نہیں کہا۔ تو بات وہی میری ہو گئی کہ یہ میں کہتا ہوں کہ چاہے وہ پی ٹی آئی ہے، نون لیگ ہے، پیپل پارٹی ہے، ایک دوسرے کے ساتھ جتنے بڑے بھی دشمن ہو جائیں ایک دوسرے کے، ان کا ایک دوسرے کے سے کتنا ہی اختلاف کیوں نہ ہو، لیکن ان لوگوں کا یہ اتفاق ہے، ان کی کمٹمنٹ ہے اپنی سب سیاسی جماعتوں کی کہ ہم مذہبی لوگوں کو آگے نہیں آ کے دینا ہے۔ ہم جتنے بھی بڑے چور ہیں، ڈاکو ہیں، غدار ہیں، منافق ہیں، ایک دوسرے کے الزام لگائیں، ایک دوسرے کے اوپر بھونکیں، جو بھی باتیں کریں، لیکن یہ ہماری کمٹمنٹ آپس میں ہے کہ مذہبی جماعت کو آگے نہیں لے کے آنا ہے، جینیون لوگوں کو آگے لے کے نہیں آئے، اسلام مخالف جو پالیسی ہے اس کے اوپر ہمارا اتفاق ہے۔ عوام کو بیوقوف بنانا ہے، عوام کو دھوکہ دینا ہے اپنی کرسی، اپنے اقتدار کے لیے، لیکن جینیون لوگوں کو آگے نہیں آ کے دینا ہے، جن کی آواز کے اوپر لوگ لبیک کر رہے ہیں، لوگ توجہ یعنی کہ دے رہے ہیں۔ یقین کر میں جا کر ریلی میں دیکھا، اتنے خوبصورت نوجوان یونیورسٹیوں کے داڑھیوں والے تو مجھے نظر ہی کم آئے، نوجوان نسل تھی، بڑی بڑی قیمتی گاڑیوں میں دور دور دراز سے لوگ آئے، تو میں دیکھ کے حیران ہو گیا کہ یار یہ لوگ مذہبی لوگ تو لگتے ہی نہیں ہیں، بالکل ماڈرن لوگ قسم کے لوگ ہیں، لیکن وہ شریک تھے۔
تو جب ہم یہ دعویٰ کرتے ہیں نا کہ ٹی ایل پی پاکستان کی سب سے بڑی جماعت ہے، تو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یار یہ بس ایسے دل کو تسلی دینے کے لیے، لیکن میں یہ آپ لوگوں کو واضح کر دوں کہ میں کس بنیاد پہ کہتا ہوں کہ ٹی ایل پی پاکستان کی سب سے بڑی جماعت ہے۔ وہ اسی حساب سے کہ جتنی میڈیا کوریج دوسری سیاسی جماعتوں کو ملتی ہے، وہ صرف 2 مہینے کے لیے پاکستان کا جتنا میڈیا ہے وہ اوپن کر دیں، سوشل میڈیا کے اوپر پابندی ہٹ جائے، سعد رضوی کو ڈیلی کی رات کی بنیاد کو کسی ٹاک شو میں بلا کے اس کا موقف لیا جائے، تو رب پروردگار کی قسم کہ ان دوسری سیاسی جماعتوں کا نام و نشان ختم ہو جائے گا، سب لوگ ٹی ایل پی کی طرف چلے جائیں گے۔ تو اتنی پابندی ہونے کے باوجود، کوئی موج مستی گانا شغل میلہ نہ ہونے کے باوجود، تھوڑے سے کم عرصے میں لاکھوں کی تعداد میں گراؤنڈ کے اوپر کام کرنے والی یہ جماعت، تو ہم کیوں نہ کہیں کہ یہ پاکستان کی سب سے بڑی جماعت ہے۔ تو ناظرین، یہی میڈیا کا کردار ہے، یہی ہم سے توقع کی جا رہی ہے، لیکن علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا تھا کہ ہم ایک دن انشاءاللہ یہ مجبور ہو جائے گی، اور میڈیا تب مجبور ہو جائے گا کہ جب اس میں غیرت واپس آ جائے گی، ان کی صحافیوں میں، ان کے مالکان میں، ٹھیک ہے، ان میں غیرت واپس آ جائے گی، یا کوئی ایسے نئے آدمی آئیں گے جن کو اللہ کی ذات یعنی کہ ہدایت کرے گی کہ وہ ایک دن مجبور ہو جائیں گے ٹی ایل پی کی اس کو فل کوریج دینے کے لیے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔